خیال ان کا عقیدت میں خلل آنے نہیں دیتا، فراق مصطفیٰ کا کوئی پل آنے نہیں دیتا۔ میں ان کو یاد کرتا ہوں، وہ مجھ کو یاد کرتے ہیں، میں اس ترتیب میں رد و بدل آنے نہیں دیتا۔ میں ان کو یاد کرتا ہوں، وہ مجھ کو یاد کرتے ہیں، میں اس ترتیب میں رد و بدل آنے فراق مصطفیٰ کا کوئی پل آنے نہیں دیتا۔ حضرات، کاش اشعار کی گہرائی میں ڈوبیں تو آپ کو حضور کی محبت میں ڈوبنے والوں سے ملاقات کا شرف حاصل ہو جائے۔ سمجھ رہے ہیں؟ رات ہندوستان میں سلسلے چل رہے ہیں، جو ہم نے بارڈر پر وہاں قریب میں شہر ہے جسے اورنگ آباد کہتے ہیں، قریب سے آنے والے محترم سہر اورنگ آبادی صاحب، ان کو محترم مشدیر قادری کے نام سے ادب جانتے ہیں۔ میں گزارش کر رہا ہوں تین شیر کے لیے سہر بھائی، مجبوری ہے تھوڑی سی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ ادھر امت کی حسرت پر، ادھر مولا کی رحمت پر، توجہ فرمائیں۔ نظر ٹھہری فطردہ کی عظیم الشان آیت پر، نظر ٹھہری فطردہ کی عظیم الشان آیت پر، جسے آقا نے ٹھہرایا ہے محشر بے شفاعت پر۔ جی، حدیث پاک کی ترجمان۔ جی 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 جی، نظر ٹھہری فطردہ کی عظیم الشان آیت پر، جسے آقا نے ٹھہرایا ہے محشر میں شفاعت پر۔ ہے آیا الفؤاد ما رآ وصف بصیرت پر، ہے آیا الفؤاد ما رآ وصف بصیرت پر، تو ما زاغل بصر آیا ہے آقا کی بصارت پر۔ نظر ٹھہری فطردہ کی عظیم الشان آیت پر، جسے آقا نے ٹھہرایا ہے محشر میں شفاعت پر۔ ہے آیا الفؤاد ما رآ وصف بصیرت پر، تو ما زاغل بصر آیا ہے آقا کی بصارت پر۔ بشان رحمت للعالمی قرآن میں کہہ کر لگا دی مہر رب العالمین جان رحمت پر۔ اقتباس سے ہٹ کر ایک شعر سماعت فرما لیں کہ جوابوں سے ہم ان کے لب نہیں منہ توڑ دیتے ہیں، جوابوں سے ہم ان کے لب نہیں منہ توڑ دیتے ہیں، جو ہوتے لب کشا ہیں میرے مولا کی احانت پر۔ احانت پر مختار سمہر بتلا دو یحببکم کا مزدہ ان کی خاطر ہے، سحر فرما دو یحببکم کا مزدہ ان کی خاطر ہے، جو کرتے ہیں عمل محبوب حق کی پیاری سنت۔ سلام، بہت اچھا۔